अस्सलाम वालेकुम हाज़रीन, मैं आपका हुसैन शेख मलेरकोटला पंजाब से। इस वक्त मौजूद हैं हम लोग मलेरकोटला के इमामबाड़ा शेख बूटा में, और हमारे साथ मौजूद हैं सैयद अबू तालिब मेहदी साहब, लखनऊ से ज़ाकिर अहले बैत हैं। अगर बात करें इनके वालिद की तो वो भी आलिम दीन है और नजफ़ से फ़ारिग हैं और वहाँ से आए हुए हैं, वहाँ से पढ़े हुए हैं। ये 2008 से जो है अगर हम लोग बात करें दीन की तो ये ज़िक्र अहल बैत करते हैं, जगह जगह जा चुके हैं। मेरे ख्याल से लगभग देश के कई कोनों में ये जाके ज़िक्र अहल बैत कर चुके हैं। आज हम इससे बात करेंगे इमाम हुसैन के ऊपर। मौलाना साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे खैर मकदम कहते हैं हम आपको अपने इस चैनल पे, हुसैन एडिशन पे और वेडनेसडे टाइम न्यूज़ चैनल पे। मैं बात जानना चाहता हूँ कि अगर हम बात करें इमाम हुसैन की, तो इमाम हुसैन की जो शख्सियत है वो क्या शख्सियत है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन। इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शख्सियत है वो किसी भी एतबार से मोहताज तारुफ नहीं है। पूरी दुनिया में उसका ताल्लुक़ हमसे हो या ना हो, या मुसलमान हो या ना हो, लेकिन इमाम हुसैन की एक ऐसी अजीम शख्सियत है कि जिससे हर एक वाकिफ़ है। और पैगम्बर की जो ये हदीस कि जो तमाम कुतुब अहादीस में मौजूद है और मुत्तफ़क़ अलैह है कि जिसमें पैगम्बर ने इरशाद फरमाया कि हुसैन मुझसे है और मैं हुसैन से हूँ। जी, यानी ये खुद इमाम हुसैन की बुलंदी और अज़मत इस हदीस के ज़रिए से मालूम हो रही है। और यूँ तो अहादीस का एक अंबार है। पैगम्बर ख़त्मी मरतबत ने जो इमाम हुसैन के फ़ज़ाइल बयान किए और अपने अस्हाब के दरमियान उनके जो मनाक़िब बयान किए वो बहुत ज़्यादा हैं और पूरी किताबें उस पर मौजूद हैं। लेकिन इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के लिए सिर्फ एक फ़िक्रा कि मैं हुसैन से हूँ, यानी 1.25 लाख अम्बिया का सरदार ये कह रहा है कि मैं हुसैन से हूँ। और उसकी वजह ये है कि पैगम्बर ने देखिए हुसैन मिन्नी, अगर इस पर गुफ्तगू हो तो ये बात हर एक के समझ में आ जाएगी कि इमाम हुसैन जनाब ज़हरा के फर्जंद हैं और जनाब ज़हरा पैगम्बर ख़त्मी मरतबत की इकलौती बेटी हैं। जी, लिहाजा हुसैन पैगम्बर से हैं। लेकिन ये जुमला, इस पे ज़रा सा गौर की और गौर व फिक्र की ज़रूरत है कि मैं हुसैन से हूँ। उसकी वजह सिर्फ और सिर्फ ये है कि आज पैगम्बर के बाद जो कुछ, यानी जिस तरीके से साजिशें हुई और जिस तरीके से रेशा दवानियाँ हुई, ये हुई कि जिस तरीके से साबिक़ा अम्बिया क्या हुआ। मसलन हज़रत ईसा का दीन बराए नाम दीन मसीह, लेकिन अगर देखा जाए तो इंजील में तहरीफ हुई, बदलाव हुआ, और हज़रत ईसा की सीरत में भी बदलाव और उसे बदला गया बाद में। हज़रत मूसा के यहाँ यही है कि उनकी उम्मत ने नाम तो रखा, उनके नाम से अपने दीन को और अपने मज़हब को पहचानवाया, लेकिन शरीयत मूसा में जो है वो तहरीफ की गई, बदला गया किताब मूसा में। और उसको लाइब्रेरीज में देखा जा सकता है, अगर बाइबल के लिए, इंजील के लिए, कि न्यू टेस्टामेंट, ओल्ड टेस्टामेंट। ये तमाम हालात जो अम्बिया के साथ पेश आए अम्बिया के बाद, बिल्कुल यही तैयारी थी पैगम्बर के सिलसिले में भी कि बस दीन मोहम्मद रहेगा, बराए नाम कुरान, और फिर हम कुरान में तहरीफ कर देंगे और उसके बाद जो है वो शरीयत रसूल में अपने एतबार से चेंजेस कर देंगे, बदल देंगे उसे। लेकिन ये इमाम हुसैन की उस अजीम कुर्बानी का नतीजा है कि जिसकी वजह से आज तक न दीन मोहम्मद बदला जा सका, न कुरान की तहरीफ की जा सकी और न उस शरीयत को बदला जा सका है। आप अभी कह रहे थे कि नबी अल्लाह ने ये बात की है कि हुसैन मेरा मुझसे है, तो ये भी तो हो सकता है कि उन्होंने प्यार में कहा हो, वो अजीम शख्सियत ना हो, लेकिन उन्होंने ये बात प्यार के नाना अपने नवासे के लिए अक्सर ये बातें कह देता है। कि अगर कोई दुनियावी शख्स ये बात कहता तो वहाँ इस बात की गुंजाइश थी कि मोहब्बत में अपनी औलाद के लिए इंसान मुबालगा करता है। लेकिन ये वो रसूल कह रहा है कि जिसके ऊपर वही का पहरा है, कि हमारा रसूल कुछ कहते ही नहीं कि जब तक कि हमारी तरफ से हुक्म ना हो, जब तक कि वही ना हो। जी, तो ज़बान रिसालत पे वही का पहरा है। लिहाजा पैगम्बर के लिए ये नहीं सोचा जा सकता है कि उन्होंने जो है वो नवासे की मोहब्बत में कहा है। लिहाजा ये ख्याल अगर किसी वही क्या है वो? जी, वही क्या है? वही यानी अल्लाह का वो हुक्म कि जो अल्लाह की तरफ से, कि हमारा रसूल वही का पाबंद है कि बस जो अल्लाह चाहता है वो कहता है। जी, मतलब अगर अल्लाह हुक्म जिहाद देगा तो वो जिहाद करेगा, अगर अल्लाह सब्र का हुक्म देगा तो वो सब्र करेगा, अगर अल्लाह जो है वो हुक्म देगा कि लोगों के दरमियान जाओ और जाके मिंबर पे बैठ के वाज़ो नसीहत करो तो वो वाज़ो नसीहत करेंगे।
اور اگر کہے گا کہ گھر میں بیٹھیے تو وہ حجرے میں بیٹھیں گے. یعنی ایک ایک لمحہ جو پیغمبر کا ہے وہ مشیت کے مطابق ہے, حکم پروردگار کے مطابق ہے. اگر بات کریں امام حسین کا کربلا کا واقعہ اور امام حسین کا, کیا ضرورت کیا تھی امام حسین کو مدینہ چھوڑے, انہوں نے پھر مکہ چھوڑا جبکہ لوگ ان کو منع کر رہے تھے کہ آپ مت جائیے, آپ کے لیے ٹھیک نہیں ہے, تو ان کو کیا ضرورت تھی؟ وہ اس کو چھوڑ بھی سکتے تھے کہ نہیں میرے بچے مجھے شہید کر دیا جائے گا, میرے بچوں کو شہید کر دیا جائے گا. تو اس بات میں وہ ہوشہ نصیب نہیں ہو سکے. جیسے حضرت علی ایک بار ایک ایسی موجودہ حالت پیدا ہوئی تو وہ ہوشہ نشین ہو کے بیٹھ گئے تھے, خاموش ہو کے بیٹھ گئے تھے. تو اس حالات میں امام حسین بھی بیٹھ سکتے تھے, انہوں نے کربلا کا راستہ کیوں چنا؟ پیغمبر کے بعد جو پیغمبر کے جانشین ہیں ان کا سب کا مقصد یہ ہے کہ دین کو بچانا ہے. اب اس دین کو بچانے کے لیے اگر صبر کی ضرورت ہے تو وہ صبر کریں گے. امیر المومنین جو 25 برس کے عرصے میں انہوں نے صبر کیا, اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ابتدا تھی اسلام کی اور مٹھی بھر مسلمان تھے. لہذا اس وقت اگر امیر المومنین جنگ کرتے تو سول وار, جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو ملک سول وار کا شکار ہے وہ برباد ہو چکے ہیں. لہذا اس وقت جو ہے وہ صبر کے ذریعے سے اسلام کو بچانا تھا. لیکن امام حسین تک کے جو وقت آ چکا تھا, یعنی ابھی تک جو لوگ اپنے کو رسول کا جانشین کہہ رہے تھے وہ گناہگار تو تھے. سب سے بڑا گناہ تو یہی ہے کہ انہوں نے معصوم کی بیعت شکنی کی, لیکن علی اعلان فسق و فجور کرنے کی ہمت ان میں نہیں تھی. یعنی وہ تمام کام جو یزید نے کیے وہ سب ہو رہے تھے, لیکن علی اعلان فسق و فجور نہیں. اور دوسری بات سمجھنے کی ہے کہ یزید اگر صرف بادشاہ ہونے کا دعویٰ کرتا تو بات الگ تھی, لیکن یزید اپنے کو رسول کا جانشین و خلیفہ کہہ رہا تھا. لہٰذا اب وقت آ گیا تھا کہ دین محمد کی حفاظت, اس لیے کہ اب جو کچھ بھی وہ بات کہہ رہا ہے, جو فسق و فجور اور جو اعلانیہ وہ گناہ کہہ رہا ہے, وہ بحیثیت بادشاہ کے نہیں کر رہا ہے, وہ بحیثیت خلیفہ رسول کے گناہ ہو رہے ہیں. لہٰذا یہ لکھ دیا جاتا کہ جو رسول کا خلیفہ کر رہا ہے بس وہی اسلام ہے. لہٰذا وہ مثلاً مثال کے طور کے اوپر کہہ رہا ہے اعلانیہ شراب پی رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ اگر شراب پینا دین محمد میں حرام ہے تو کیا ہوا, دین مسیحی اختیار کر کے پیو. جی. اور مثلاً وہ محرم اور نامحرم کی جو تمیز ختم کی جا رہی ہے, وہ تمام چیزیں حیثیت خلیفہ. لہذا اب امام حسین کے لیے, اسی لیے امام حسین جب نکلے ہیں مدینے سے تو آپ نے اتنی جو ہجرت کی جو وجہ اور جو مصلحت بیان کی, یہی کہ اب جو ہے وہ وقت آ گیا ہے کہ اصلاح کی جائے دین کی. یعنی جو خرابیاں پیش آ چکی ہیں اسلام میں اسے دور کیا جائے, اور اس کے لیے صرف اور صرف ایک ہی راستہ تھا کہ شہادت کے ذریعے سے امام حسین اس قربانی دے کے, اور ایسے فاسق و فاجر جو یزید جیسے بادشاہ, اس لیے کہ یزید جیسے مستقبل میں آئے, متوکل کو یزید ثانی کہا جاتا ہے, لیکن امام حسین کی عظیم قربانی کا نتیجہ یہ ہوا کہ پھر اس کے بعد کوئی بھی اپنے کو رسول کا خلیفہ نہیں کہلوا سکا. اگر بات کریں, کئی لوگ اس میں اشکال کرتے ہیں کہ جو امام حسین اصل میں وہ خلافت نہیں, وہ گدی چاہتے تھے, اور یہ جو جنگ ہے اصل میں دینی جنگ نہیں تھی, یہ دو شہزادوں کی تخت کو لے کے. دیکھیے اس مسئلے میں بھی کہ اگر امام حسین کو حکومت مقصود ہوتی کہ حکومت حاصل کرنا ہے تو حسین ابن علی کسی غیر معروف شخصیت کا نام نہیں تھا. حسین ابن علی رسول کے نواسے ہیں. علی جو فاتح بدر و حنین ہیں ان کے بیٹے ہیں, جناب زہرا کے لخت جگر ہیں. لہذا امام حسین 3 شعبان کو بنا پر روایت مکے پہنچ گئے. یہ بعض روایات میں ہے کہ 4 شعبان کو امام حسین مکے پہنچے, لیکن بہرحال دونوں اعتبار سے شعبان اور اس کے بعد ماہ مبارک, پھر شوال, ذیقعد اور ذیلحج کے 8 دن امام حسین نے مکے میں قیام کیا ہے. امام حسین کے جاہ و حشم کا عالم یہ تھا مکے میں کہ جو درجوق لوگ امام حسین سے ملاقات کے لیے آ رہے تھے. عبداللہ ابن زبیر کے جو پرانا مخالف ہے اس گھرانے کا, جو جنگ جمل کا بانیوں میں سے ہے, کیفیت یہ ہے کہ وہ مکے پہلے پہنچ گیا تھا تاکہ وہ حکومت وہاں قائم کرے. لیکن اب جو امام حسین جب آئے اور جاہ و حشم دیکھا اس نے, تو وہ خود دن میں 2-3 مرتبہ امام حسین کی خدمت میں آتا تھا. لہذا لشکر جمع کرنا امام حسین کے لیے کوئی بڑی بات نہیں تھی, لیکن امام حسین کے جو 28 خطبے ہیں کربلا تک اس پورے راستے میں, اس میں ہر خطبے میں آپ نے واضح کر دیا کہ ہم حصول اقتدار کے لیے نہیں جا رہے ہیں, ہم حکومت کے لیے نہیں جا رہے ہیں, بلکہ ہم اپنے جد کے دین کی اصلاح کے لیے جا رہے ہیں, اور اس راستے میں ہم جام شہادت نوش کریں گے. تو امام حسین کو اگر حکومت ہی, تو امام حسین مکے میں 4 مہینے, امام حسین نے کوئی ایک راوی نے بھی کہیں نہیں لکھا کہ امام حسین نے کسی سے اپنی بیعت کا مطالبہ کیا. ابھی ہم لوگ ابو طالب مہدی صاحب سے بات کر رہے تھے, اور پوری بات امام حسین اور اس کے ارد گرد ہی گھومتی رہی. امام حسین کی اگر بات کریں تو کہیں نہ کہیں رسول سے اگر نسبت لیں یا حضرت علی سے نسبت لیں یا اللہ سے نسبت لیں,
تو کتابوں کے ذریعے حدیثوں کے ذریعے ثابت کیا جا سکتا ہے کہ امام حسین جو ہیں اللہ کے لیے لڑے تھے، اللہ کی دین کے لیے لڑے تھے اور انسانیت کو بچانے کے لیے لڑے تھے. اور یہ بھی اور اس کے جو لوگ اس سے الگ ہٹ گئے ہیں اور جو اس کو نہیں مانتے ان کا قصور نہیں ہے. اصل میں بات یہ ہے کہ وہ لوگ کتابوں سے دور ہو گئے ہیں. اگر کتابوں کو پڑھا جائے تو صحیح ڈھنگ سے صحیح چیز کو سمجھا جا سکتا ہے. میں حسین شیخ ملیک کوٹلا پنجاب سے